اسلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ایم جی ایچ اسٹوڈیو اپنے دوست محمد جمال کے ساتھ۔ آپ کی خدمت میں آج 1 جولائی 2018 بروز اتوار کے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹر کے اوپر ریال کے ریٹ پہ حوالے سے ویڈیو لے کر حاضر ہوں، جس کے اندر آپ کو بتاؤں گا کہ آج سعودی عرب کے مختلف بینکوں میں ریال کا کیا ریٹ چل رہا ہے۔ اگر آپ بھی اپنے وطن میں اپنے پیاروں کو پیسے بھیجنا چاہتے ہیں تو اس سے پہلے یہ ویڈیو ضرور دیکھیے، تاکہ آپ کو اس بات کا پتہ چل سکے کہ کون سا بینک سب سے زیادہ ریال کا ریٹ دے رہا ہے، تاکہ آپ اسی بینک کے ذریعے سے پیسے بھیج کر فائدہ اٹھا سکیں۔ جی تو دوستو، آج کی ویڈیو کا آغاز کریں گے انجاز بینک کے حوالے سے۔ تو انجاز بینک سے آج پاکستان بھیجنے کا ریال کا ریٹ ہے 32 روپے اور 0 پیسے، اور انجاز بینک سے انڈیا پیسے بھیجنے کا آج کا ریٹ 17 روپے 77 پیسے، اور اگر انجاز بینک سے آج آپ نیپال پیسے بھیجیں گے تو آپ کو ایک ریال کا ریٹ ملے گا 28 روپے اور 40 پیسے۔ اب بات کرتے ہیں تحویل الراجی بینک کے حوالے سے۔ تو تحویل الراجی سے پاکستان بھیجنے کا آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ 31 روپے اور 2 پیسے ہے، اور تحویل الراجی سے اگر آپ انڈیا آج پیسے بھیجیں گے تو آپ کو ایک ریال کا ریٹ ملے گا 17 روپے 78 پیسے، اور تحویل الراجی سے نیپال کا آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ 28 روپے 29 پیسے ہے، اور تحویل الراجی سے اگر بنگلہ دیش پیسے بھیجیں گے تو آج کا ریٹ آپ کو ملے گا 22 روپے اور 2 پیسے۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں فوری منی ٹرانسفر کے حوالے سے۔ تو فوری منی ٹرانسفر سے پاکستان کا جو کیش پک اپ منی گرام ریٹ چل رہا ہے آج وہ ہے 31 روپے 91 پیسے۔ اگر یہی آپ یو بی ایل کے اندر یا الائیڈ بینک کے اندر پیسے بھیجیں گے فوری کے ذریعے سے تو آپ کو ریٹ ملے گا 32 روپے۔ انڈیا کے لیے آج فوری کا ریٹ ہے منی گرام کا 18 روپے اور 0 پیسہ، اور اگر آپ انڈس انڈیا بینک کے ذریعے پیسے بھیجیں گے تو آپ کو ریٹ لگے گا 18 روپے اور 18 پیسے۔ نیپال کے لیے فوری کا آج کا ریٹ ہے منی گرام کا 28 روپے 83 پیسے، اور یونائٹڈ ریمٹ کا ہے 29 روپے 9 پیسے۔ اب بات کرتے ہیں بنگلہ دیش کے لیے۔ تو بنگلہ دیش کے لیے آج فوری کا ریٹ جو ہے وہ 22 ٹکا اور 1 پیسہ ہے۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے سپیڈ کیش سے۔ تو سپیڈ کیش سے اگر آپ پیسے پاکستان بھیجتے ہیں تو آج کا ریٹ ملے گا 31 روپے 95 پیسے، اور سپیڈ کیش سے انڈیا پیسے بھیجنے کا آج کا ریٹ ہے 17 روپے 85 پیسے، اور سپیڈ کیش سے بنگلہ دیش پیسے ٹرانسفر کریں گے آج تو آپ کو ایک ریال کا ریٹ ملے گا 22 ٹکا اور 10 پیسے۔ آخر میں ہم بات کریں گے ویسٹرن یونین کے حوالے سے۔ تو ویسٹرن یونین سے پاکستان پیسے بھیجنے کا آج کا ریٹ چل رہا ہے 32 روپے اور 0 پیسے، اور ویسٹرن یونین سے اگر آپ انڈیا پیسے بھیجیں گے تو آج 1 جولائی کا ریٹ ہے 17 روپے 21 پیسے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو 1 جولائی کے حوالے سے سعودی عرب کے تازہ ترین ریال کے ریٹ، جس کے اندر آپ کو اپڈیٹڈ معلومات فراہم کی گئی ہیں تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ کون سا بینک سب سے زیادہ ریٹ دے رہا ہے۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی تو اس کو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ انفارمیشن پہنچ سکے، اور اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز آپ کو روزانہ کی بنیاد پر ملتی رہیں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔